इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। रिसीवर कान से लगाते ही मुझे वीरा और सुल्तान शाह की मिली जुली आवाजें सुनाई थी। वो दोनों किसी बात पर उलझ रहे थे और अव्वल खान उनकी बेखबरी में स्पीकर फोन ऑन कर चुका था। तुम सुन रहे हो कि ये दोनों आपस में किस तरह लड़ रहे हैं? दबी दबी हंसी के साथ रिसीवर में अव्वल खान की तीसरी आवाज सुनाई थी। इन्होंने फैसला किया हुआ है कि मेरी मौजूदगी में एक आध झड़प जरूर होगी। झगड़ा यह है कि नाश्ते के बर्तन कौन धोएगा। इन्हें इनके हाल पर छोड़ दो और अपने दफ्तर जाओ। तुमसे वही बात होगी। ये दोनों तुम्हारा दिमाग भी खराब कर देंगे। तुम्हें हमारे मामलात में दखल अंदाज होने की जरूरत नहीं। वीरा की आवाज आई। हम अपने झगड़े खुद निपटा सकते हैं। यह बताओ सलमा के मामू का क्या बना? कुछ देर के लिए खामोश और मुतवज्जा रहोगी तो हर बात खुद ब खुद समझ में आ जाएगी। अव्वल खान की आवाज थी। वो वीरा से मुखातिब था। अस्सलामु अलैकुम। अव्वल खान के खामोश होते ही सुल्तान शाह की आवाज आने लगी। तुम्हारी दुआएं मिल गई थी। वीरा से तुमने दूसरी बात क्या कही थी? वो कह रही है कि इसे अमली तौर पर मुझ तक पहुंचाएगी। रात से उसने मुझे उलझन में डाला हुआ है। उसे भूल जाओ। मैंने दिल ही दिल में हंसते हुए सुल्तान शाह को जवाब दिया। वीरा भी भूल जाएगी। अचानक सब आवाजें मातूम हो गई। शायद अव्वल खान ने भन्ना कर स्पीकर फोन बंद कर दिया था। लम्हा भर बाद सिर्फ वो बोल रहा था। वाकयात मेरी समझ में आ गए हैं। शायद को इस तरह उठाया जाएगा कि किसी को कानों कान पता न चल सके। बासफुर्स के दौरान में उसे मालूम नहीं होना चाहिए कि वो STF का कैदी है, ताकि आज़ादी के बाद वो फोर्स के खिलाफ कुछ जहर अफशानी न कर सके। शायद की आज़ादी की बात कर रहे हो? मैंने बेयकीनी से कहा। जो नताइज हमने अखज़ किए हैं वो सही साबित हो जाते हैं तो वो किसी रायत का हकदार नहीं रहेगा। उसे तो मार कर कहीं दफन कर देना ही सबसे बेहतर होगा। लोग समझते रहेंगे कि वो खौफसदा होकर बाहर बल्कि भारत भाग गया है। नहीं, ऐसा नहीं होगा। अव्वल खान की आवाज सर्द और सपाट थी। उसके मुस्तकबिल का फैसला खालिद पर छोड़ दो। ये केस बन जाता है तो पाकिस्तान को आलमी सतह पर सुर्खरुई हासिल होगी। इस वक्त पूरी दुनिया मंशियात के मसले से परेशान है। हैरत है कि फ्रीडम इंटरनेशनल और सहरा के तजर्बात के बाद भी तुम इस खुशगुमानी में मुब्तला हो। तुमको ये याद रखना चाहिए कि NGOs को वही कुव्वतें परवान चढ़ा रही हैं जो तुम्हारी बदख्वाह और दुश्मन है। वो ह्यूमन सोसाइटी की बेखुनी पर भी शोर मचाएंगे। वो NGOs में सियासी और मुआशी मकासद के हसूल के लिए सरमाया कारी करती है। मंशियात के फरोग के तसव्वुर से इनकी जान निकलती है। मुझे पूरा यकीन है कि केमिकल का धंधा चौधरी अजमत की हवस से जर का नतीजा रहा होगा। आदमी के पास दौलत का ढेर जितना बढ़ता जाता है, हवस में उसी कदर इजाफा होता रहता है। कारोबारी आमदनी, एहतियाती फंड से और NGOs ग्रांट के बाद उसे अपना मुंह काला करने की क्या जरूरत थी? कोई उसके लिए आवाज नहीं उठाएगा। यह अच्छा हुआ कि तुम्हारी और खालिद की बात होगी। मैं इसके लिए कोई दुश्वारी पैदा नहीं करूंगा। मुझे सिर्फ शाहिद के एतराफात की जरूरत है। मैं तुम्हारी कामयाबी के लिए दुआ गो रहूंगा। खालिद तुम्हारे साथ पूरा ताउन करेगा। मैंने फोन बंद कर दिया। मेरे फारिग होते ही खालिद बोला, अव्वल खान मेरी इस राय से मुत्तफिक हैं कि चौधरी अजमत को बराह रास्त न छिड़ा जाए, बल्कि तुम्हारी इब्तदाई तजवीज़ के मुताबिक शाहिद को इस्तेमाल किया जाना चाहिए। मैं कोशिश करूंगा कि उसे जल्द अज जल्द स्टेशन 3 पहुंचा दिया जाए। इसके काबू में आते ही तुम्हें मुतल्ला कर दिया जाएगा। सुना है कि तुम्हारी बाजपुर के सामने बड़े बड़े जिद्दी मुजरिम बेबस हो जाते हैं। वक्त आने पर देखा जाएगा कि शाहिद के मामले में हमें कितनी कामयाबी हासिल होती है। वो रात भर का थका हुआ था। नई सरगर्मियों के आगाज से पहले कुछ देर के लिए आराम की शदीद जरूरत महसूस कर रहा था। सिर्फ चाय पीकर कुछ देर बाद वो वापस चला गया। मैं महसूस कर रही हूँ कि खालिद के साथ काम करने में आप कुछ दुश्वारी महसूस कर रहे हैं। उसके जाने के बाद गजाला ने हल्की सी दिल आवेज मुस्कुराहट के साथ कहा, शुरू ही से आप दोनों का रवैया मुदाफाना है। इसमें अव्वल खान वाली बात नहीं है। शुरू में अव्वल खान भी इतना मददगार नहीं था। मुफाहमत के लिए वक्त दरकार होता है। वो मेरे बारे में सुनी सुनाई बातों पर एतबार करके अपनी नौकरी को दाव पर नहीं लगा सकता। कुछ दिन के लिए हमें एक साथ काम करने का मौका मिले तो शायद ये अव्वल खान को भी पीछे छोड़ दे। हम दोनों नाश्ते से फारिग हो चुके थे। गजाला की तजवीज़ पर हमने कपड़े तब्दील किए और लाहौर की सैर के लिए होटल से निकल खड़े हुए। लाहौर की कदीम तारीखी शोहरत बिला वजह नहीं है। पुराने शहर के हदूद में जा बजा तारीखी अमारात और यादगारें बिखरी हुई हैं, लेकिन शहर के मिजाज से वाकफियत के लिए सबसे बेहतर मकाम यादगार पाकिस्तान है, जहाँ मुतअद्दिद नई और पुरानी यादगारें हर आने वाले को मशहूर कर देती हैं। शाही कला, बादशाही मस्जिद, मीनार पाकिस्तान, मिंटू पार्क सब आस पास वाक़ हैं और इनकी तफसीली सैर के लिए कई दिन भी नाकाफी हैं। मैं टैक्सी लेकर उसी तरफ रवाना हो गया। वहाँ की गूना गूं दिलचस्पियों में हम बहुत आराम से अपना वक्त गुजार सकते थे। जिस वक्त भी थकन महसूस होती बकिया सैर अगले दिन के लिए मौकूफ करके वापस आ सकते थे। होटल से रवानगी के वक्त गजाला बहुत पुरजोश थी।
لیکن مینار پاکستان سے قدیم و جدید لاہور کا حسین منظر دیکھنے کے بعد ہم بادشاہی مسجد کی حدود میں داخل ہوئے تو اندازہ ہوا کہ کافی وقت گزر چکا تھا۔ بادشاہی مسجد اور اس کے احاطے میں علامہ اقبال کے مزار سے لوٹتے ہوئے شام کے سائے دراز ہونے لگے تھے۔ کئی گھنٹوں تک پیدل چلنے کی وجہ سے ہم دونوں تکان محسوس کر رہے تھے۔ مسجد کے دوسرے دروازے سے نکل کر ہم واپس چل دیے۔ ہوٹل میں ہمارے لیے 2 پیغام موجود تھے، دونوں خالد کی طرف سے تھے۔ وہ ہمارے جوابی فون کا منتظر تھا۔ کمرے میں پہنچتے ہی میں نے اسٹیشن 3 کا نمبر ملایا تو وہ وہاں موجود تھا۔ اب میں مایوس ہو گیا تھا، معلوم ہوتا ہے کہ تم کہیں دور نکل گئے تھے۔ اپنی ہیلو کے جواب میں مجھے خالد کی مسرت امیز آواز سنائی تھی۔ زیادہ دور نہیں، بس بادشاہی مسجد تک گئے تھے۔ تمہاری کال کی توقع ہوتی تو ہوٹل میں ہی رکے رہے تھے۔ شاید بہت اوباش اور رنگین مزاج آدمی ہے، میں سوچ رہا ہوں کہ اسے گھیرنے کے لیے کیوں نہ کوئی رنگین چال ڈالا جائے۔ وہ کو مزاحمت کیے بغیر بہت آسانی سے ہمارے قابو میں آ جائے گا۔ کوئی اور طریقہ اختیار کیا تو وہ ناکام بھی ہو سکتا ہے۔ اسے ایک بار خطرے کی بو سونگھ لی تو دوبارہ قابو میں نہیں آ سکے گا۔ وہ بتا رہا تھا کسی کو ملازمت کی تلاش میں ہیومن سوسائٹی بھیجا جائے تو شاید ضرور اسے رجھانے کی کوشش کرے گا۔ اس کی وہ تجویز سنتے ہی میں سوچ میں پڑ گیا کہ چارے کے طور پر اس کے ذہن میں کس کا نام تھا۔ میں نے بہت محتاط رہتے ہوئے پوچھا، اس کام کے لیے تم کسے بھیجنے کا ارادہ رکھتے ہو؟ مجھے ڈر تھا کہ میں نے اس کی تجویز کی تائید کی اور اس نے غزالہ کا نام لے لیا تو بات بہت سنگین ہو سکتی تھی۔ معاملہ بہت نازک ہے، کرائے کی کسی لڑکی پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا۔ اس کی تمہید پر میرے دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں، مگر خالد کے مزاج میں گستاخی کا کوئی عنصر نہیں تھا۔ وہ میل جھول اور مراتب کے آداب سے واقف تھا۔ وہ کہہ رہا تھا، میں سوچ رہا ہوں کہ فرزانہ کو وہاں بھیج دوں۔ میرے دہانے سے بے اختیار اطمینان کا ایک گہرا سانس خارج ہو گیا۔ میں تمہیں اس کا مشورہ نہیں دوں گا، تمہاری بیوی ایک خالص گھریلو عورت ہے، ہم کچھ نہیں کہہ سکتے کہ اس کے ساتھ شاہد کا رویہ کیا ہوگا۔ تو میری بات سمجھ رہے ہو نا؟ یہ خیال ذہن سے نکال دو۔ غزالہ اسے کہیں بہتر ہے، ہتھیار چلا لیتی ہے، مارشل آرٹ سے واقف ہے، پھر بھی میں اسے یہ کام نہیں سونپ سکتا۔ کوئی اونچ نیچ ہو گئی تو زندگی بھر کے پچھتاوے کے سوا کچھ ہاتھ نہیں آئے گا۔ بیگم صاحبہ بالکل ناموزوں ہیں، ان کے بولنے سے پہلے اندازہ ہو جاتا ہے کہ وہ لاہوری نہیں ہے۔ کوئی خوش شکل مقامی لڑکی ہی یہ کام کر سکتی ہے۔ اس نے غزالہ کا نام یکسر مسترد کر دیا۔ میں اس تجویز کے بارے میں تمہاری رائے جاننا چاہ رہا تھا۔ طریقہ مناسب سمجھو تو میں کسی اور کو ڈھونڈتا ہوں۔ اگر اس نے ہیومن سوسائٹی کے دفتر ہی کو اپنا عشرت کدہ بنایا ہوا ہے تو تجویز خطرناک ہے۔ لڑکی اسے اس کی کھچار سے باہر لانے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو یہ کوشش ضرور کی جانی چاہیے۔ کسی شور شرابے کے بغیر ہمارا کام پورا ہو جائے گا۔ خالد سے بات ختم ہو گئی، لیکن میرے دل و دماغ پر اس کی پیشکش کے گہرے اثرات چھائے رہے۔ جب تک وہ پوری طرح مطمئن نہیں ہوا، شاہد کو چھیڑنے پر بھی آمادہ نہیں تھا، لیکن جب اس اقدام کی افادیت اس کے ذہن میں بیٹھ گئی تو وہ اسے پھانسنے کے لیے اپنی بیوی کو بھی اعلی کار کے طور پر استعمال کرنے کے لیے آمادہ ہو گیا۔ وہ مقصد سے لگاؤ کا بے مثال ثبوت تھا۔ جو لوگ اپنے کام سے مخلص ہوں وہ مقصد کی تکمیل کے لیے نہ صرف سب کچھ کر گزرتے ہیں بلکہ اپنی جانوں پر بھی کھیل جاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے دم قدم سے قومیں روئے زمین پر فخر سے اپنے سر بلند کر کے اس وقت تک زندہ رہتی ہیں جب تک ان میں اس قبیل کا آخری آدمی موجود رہتا ہے۔ 7 بجے خالد نے فون پر اپنی ناکامی کا اعلان کر دیا۔ اسے اپنی خواہش کے مطابق ایسی کوئی لڑکی نہیں مل سکی تھی جسے شاہد کے لیے چارے کے طور پر استعمال کیا جا سکے۔ اس وقت شاہد کہاں ہے؟ میں نے اس کا مایوسانہ جواب سن کر پوچھا۔ ہیومن سوسائٹی کے دفتر کی نگرانی ہو رہی ہے، ابھی وہ وہیں موجود ہے۔ پھر تم فوری طور پر ہوٹل آ جاؤ، میں ہوٹل کی لابی میں تمہارا انتظار کروں گا۔ کسی تیاری کی ضرورت ہو تو وہ بھی بتا دو۔ کچھ پوچھ گچھ کے بغیر اس نے ہتھیار ڈال دیے۔ کسی تیاری کی ضرورت نہیں، تم لاہور سے واقف ہو اور مجھے آسانی سے اسٹیشن 3 تک بھی پہنچا سکتے ہو۔ اس وقت یہی 2 بنیادی ضروریات ہیں۔ آل رائٹ، میں 15 منٹ میں تمہارے ہوٹل پہنچ رہا ہوں۔ اس جواب کے ساتھ اس نے فون بند کر دیا۔ وہ خالد کی فون کال تھی۔ میں نے جو کچھ کہا وہ خالد کے جواب میں کہا تھا۔ غزالہ کو گمان تک نہیں تھا کہ یوں اچانک کوئی پروگرام بن جائے گا۔ وہ ہکا بکا رہ گئی۔ فون بند ہونے کے بعد اس کی زبان کھل گئی۔ یہ آپ نے کیا کیا؟ طے ہو چکا تھا کہ آپ یہاں کسی لمبے بکیڑے میں نہیں الجھیں گے، لیکن آپ ہیومن سوسائٹی کے معاملے میں زیادہ سے زیادہ ملوث ہوتے جا رہے ہیں۔ یہ سلسلہ کہاں ختم ہوگا؟ میں جو کچھ کر رہا ہوں اس کا مقصد یہی ہے کہ یہ چکر جلد از جلد ختم ہو جائے۔ وہ اپنی بیوی تک کو میدان میں اتارنے پر آمادہ ہو گیا تھا۔ یہ جان لینے کے بعد مناسب نہیں تھا کہ میں اپنی طرف سے کوئی پیشکش نہ کرتا۔ تم فکر نہ کرو، میں تھوڑی دیر بعد ہوٹل لوٹ آؤں گا۔ شاید موم کا کوئی پتلا نہیں ہے، وہ جسیم پھرتیلا اور حاضر دماغ نظر آ رہا تھا، آسانی سے قابو میں نہیں آئے گا۔ غزالہ فکر مند تھی۔ میں نے اپنا ہاتھ الٹ کر اس کے سامنے کر دیا۔ یہ انگوٹھیاں دیکھ رہی ہو نا، ان کے ہوتے ہوئے وہ زیادہ ہاتھ پیر نہیں چلا سکے گا۔ یہ انگوٹھیاں وغیرہ اس وقت کام کریں گی جب وہ آپ کو اپنے قریب آنے کا موقع دے گا۔ بظاہر وہ انجان بن کر اپنے دفتر سے نکلتا چلا گیا تھا، مگر مجھے شبہ ہے کہ وہ ہم دونوں کو دیکھ چکا ہے۔
اس نے دور سے آپ کو پہچان لیا تو وہ گولی چلانے میں دیر نہیں لگائے گا۔ تمہاری باتوں سے یوں معلوم ہو رہا ہے جیسے میں خودکشی کرنے کے ارادے سے جا رہا ہوں اور تم مجھے اسے روکنے کی کوشش کر رہی ہو۔ تم یہ کیوں نہیں سمجھتی کہ خطرے کی صورت میں ہم اس سے دور رہیں گے اور کسی مناسب موقع کا انتظار کریں گے؟ مجھے بھی اپنی جان بہت عزیز ہے۔ غزالہ نے مجھے روکنے کی بہت کوشش کی، ساتھ ہی وہ یہ بھی سمجھ رہی تھی کہ خالد سے پروگرام طے کر لینے کے بعد میرا پیچھے ہٹنا ممکن نہیں تھا۔ ہمارے مسائل اور اگلے پروگرام صرف ہمارے علم میں تھے۔ خالد کو ان کی بھنک نہیں ملی تھی، یہی وجہ تھی کہ اس نے میری پیشکش پر کسی تردد کا مظاہرہ نہیں کیا تھا۔ اس کے ذہن پر بس ایک دھن سوار تھی کہ شاہد کو اغوا کرنا ناگزیر ہو چکا تھا۔ ہر قیمت پر وہ کام جلد از جلد ہونا چاہیے تھا۔ اپنی کوششوں میں ناکام ہونے کے بعد غزالہ نے نصیحتوں کا سلسلہ شروع کر دیا۔ وہ بولتی رہی، میں کپڑے بدلنے کے دوران میں اس کی باتیں سنتا رہا۔ تیاری مکمل ہو گئی تو اسے دلاسا دے کر میں ہوٹل کے کمرے سے نکل گیا۔ لابی میں مجھے زیادہ دیر تک خالد کا انتظار نہیں کرنا پڑا۔ چند منٹ بعد وہ آ پہنچا۔ دروازے پر اس کی جھلک دیکھتے ہی میں نے اپنی جگہ چھوڑ دی۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی خالد نے میری گود میں ایک چھوٹا سا آپریٹس ڈال کر کہا، میں اسے آن کر دوں؟ پارکنگ لاٹ سے گاڑی باہر نکالتے ہوئے اس نے میرے استفسار پر بتایا کہ وہ ٹرانسمیٹر اس کے ان آدمیوں سے رابطے کا ذریعہ تھا جو ہیومن سوسائٹی کی نگرانی کر رہے تھے۔ میں نے آپریٹس سے آن کر دیا۔ اس پر ہلکے ہلکے ریڈیائی شور کے علاوہ کوئی آواز نہیں تھی۔ میں نے آپریٹس اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، ذرا معلوم کرو کہ اب وہ کہاں ہیں۔ خالد نے ایک ہاتھ سے اسٹیئرنگ سنبھالا، دوسرے ہاتھ سے آپریٹس کا بٹن دبا کر اپنا سوال نشر کیا۔ لائن اوور ہوتے ہی اسے رپورٹ مل گئی۔ شاہد بدستور دفتر میں تھا۔ چودھری عظمت کا اس روز بھی دفتر میں کوئی پتہ نہیں تھا۔ خالد نے پیغام سننے کے بعد گاڑی کی رفتار بڑھا دی۔ تم مجھ سے دفتر میں ملنے کا ارادہ تو نہیں کر چکے؟ چند لمحوں کے سکوت کے بعد خالد نے چونک کر پوچھا۔ تمہیں مجھ سے ایسی کسی حماقت کی توقع نہیں رکھنی چاہیے، میں نے ہنس کر جواب دیا۔ ہماری کوشش ہوگی کہ راستے میں اسے کسی ویران جگہ پر رکنے کے لیے مجبور کر دیا جائے۔ ایک بار ہم اس کے قریب پہنچ گئے تو اپنی جگہ پر بیٹھے بیٹھے بے ہوش کر دیا جائے گا۔ تمہارے جسم سے پرفیوم کی خوشبو آ رہی ہے، میرا پسینہ زیادہ بدبودار نہیں ہے، پھر وہ کیسے بے ہوش ہوگا؟ اسے ہنس کر سوال کیا۔ میں نے اپنی انگلی سے انگوٹھی نکال کر اسے دکھائی۔ اس میں نگینے کی جگہ کیپسول ہے۔ دباؤ پڑنے سے کیپسول میں بھرا ہوا سری الاثر محلول ایک ننھی سی کھوکھلی سوئی سے گزر کر آٹو انجیکشن کے اصول کے تحت اس کے جسم میں داخل ہو جائے گا۔ نایاب اور کارآمد انگوٹھی ہے، خالد نے حیرت اور مسرت سے کہا۔ ایسی انگوٹھیاں کہاں سے مل سکتی ہیں؟ میں نے اول خان کا نام لینا مناسب نہیں سمجھا۔ میرے پاس بھی یہ اکلوتی انگوٹھی ہے، جس دن اس کا کیپسول خالی ہو گیا یہ ناکارہ ہو جائے گی۔ ایک دوست نے بہت پیار سے تحفے میں دی تھی، بازار میں کہیں دستیاب نہیں ہوگی۔ میری تجویز سن کر خالد پرسکون نظر آنے لگا۔ اگلا موڑ کاٹتے ہوئے بولا، ہمیں سب کچھ طے کر لینا چاہیے۔ میں اسے دوسری نشست پر دھکیل کر اس کی گاڑی سنبھال لوں گا۔ تم اس گاڑی میں میرے پیچھے آؤ گے، اسے ہم گاڑی سمیت اسٹیشن 3 لے جائیں گے۔ اس کی گاڑی شہر میں لاوارث کھڑی ہوئی دیکھ لی گئی تو معاملہ گڑبڑ ہو جائے گا۔ حالات نے اجازت دی تو اسے گاڑی سمیت کہیں واپس چھوڑ دیا جائے گا۔ مجھے اس کی آزادی کی توقع نہیں ہے۔ اگر ہمارے منصوبے کا پہلا حصہ مکمل ہو جاتا ہے تو تمہیں یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ شاہد کو اس کے اعترافات سمیت کس ادارے کے حوالے کیا جائے۔ اس کیس میں پولیس سے اینٹی نارکوٹکس فورس تک سارے سویلین ادارے دلچسپی لیں گے۔ میرا ارادہ پولیس والوں سے تعاون کرنے کا ہے۔ میری رائے میں یہ کیس اینٹی نارکوٹکس والوں کو جانا چاہیے تاکہ منشیات اور NGOs کے حوالے سے اس کی تشہیر ہو سکے۔ ایک عام پولیس کیس بننے کی صورت میں اس کی اہمیت ختم ہو کر رہ جائے گی۔ اس کے لیے ہمارے پاس وقت ہے۔ میری دعا ہے کہ ہم اپنی ابتدائی کوششوں میں کامیاب ہو جائیں۔ تھوڑی دیر بعد ہم ہیومن سوسائٹی کے قریب پہنچ چکے تھے۔ خالد نے گاڑی اس عمارت سے کچھ پہلے ایسی جگہ پارک کر دی جہاں روشنی کم تھی اور پہلے سے چند گاڑیاں پارک کی ہوئی تھیں۔ خالد اور اس کے آدمیوں کے پاس لاسلکی مواصلاتی آلات موجود تھے، مگر وہ غیر ضروری طور پر انہیں استعمال نہیں کر رہے تھے۔ جب سے خالد نے ان سے رپورٹ لی تھی اس کے آدمیوں نے دوبارہ رابطہ نہیں کیا تھا۔ نمبر 1 کالنگ فار نمبر 2 اوور۔ کئی منٹ کے طویل اور بوجھل انتظار کے بعد خالد نے ٹرانسمیٹر پر پیغام نشر کیا۔ نمبر 2 کالنگ سر۔ آپریٹرز پر ہلکی سی بھرائی ہوئی مردانہ آواز ابھری۔ صورتحال ابھی تک جوں کی توں ہے، وہ اندر ہے، اس کی کالی ٹویوٹا باہر کھڑی ہوئی ہے۔ اس عمارت کے 2 دروازے ہیں، ہم دونوں ان کی الگ الگ نگرانی کر رہے ہیں۔ ابھی تک نمبر 3 نے خاموشی اختیار کی ہوئی ہے۔ وہ ادھر سے نکلا تو نمبر 3 فوراً لائن پر آ کر رپورٹ دے گا۔ کچھ ہونے تک ہم دونوں سٹینڈ بائی پر ہیں۔ اوور۔ گڈ۔ اس پر کڑی نگاہ رکھو، میں قریب ہی موجود ہوں۔ اوور اینڈ آل۔ گاڑی میں خاموشی چھا گئی۔ اس رات شاہد نے ہمارے اعصاب چٹخا کر رکھ دیے تھے۔ تقریباً نصف گھنٹہ یوں ہی بیکار بیٹھے بیٹھے گزر گیا، لیکن شاہد کے بارے میں کوئی اطلاع نہیں آئی۔ 8 بجے کے بعد آپریٹرز پر دوسری آواز ابھری۔ بولنے والا پرسکون تھا مگر خبر ہیجان انگیز تھی۔ شاید ہیومن سوسائٹی کے دفتر کے صدر دروازے سے باہر آ رہا تھا۔
फौरन गाड़ी में जाओ, मैं अपनी जगह छोड़ रहा हूँ। तुम प्रोटोकॉल फॉर्मेशन लोगे और सिग्नल के बगैर किसी मामले में मुदाखलत नहीं करोगे, ये बहुत अहम है। इसकी गाड़ी का रुख किस समत में है? ओवर। गाड़ी का रुख जनूब की तरफ है। कुछ नहीं कहा जा सकता कि वो सीधा जाएगा या यू टर्न लेगा। वो गाड़ी तक पहुंच चुका है। ओवर। खालिद ने कार का इंजन स्टार्ट कर लिया और इसरारी लहजे में बोला, वो बहुत तेज ड्राइविंग का आदी है, तुम पोजीशन बताते रहो। ओवर। गाड़ी चल पड़ी है, वो जनूब की तरफ चला है, हम भी हरकत में आ गए हैं। आप जहां भी नजर आए हम पीछे हो जाएंगे। ओवर। वो इसी तरफ आ रहा है। खालिद ट्रांसमीटर गोद में रखकर बुड़बुड़ाया। उसी लम्हे काले रंग की एक नई टोयोटा बहुत तेजी से हमारे सामने से गुजरी। खालिद की गाड़ी भी उछल कर सड़क पर आ गई। मैंने देखा कि एक तीसरी बड़ी गाड़ी हमारे पीछे थी, जिसकी रफ्तार यकायक कम कर दी गई थी। चंद सानियों बाद तीनों गाड़ियां सड़क पर तेजी से सफर कर रही थी। अकबनुमा आइनों के जाविये खालिद की मदद कर रहे थे, मगर मैंने गर्दन घुमा कर देख लिया था कि तीसरी गाड़ी मुनासिब फासले से हमारे पीछे चली आ रही थी। शायद की कार तेजी से गलियों में सफर कर रही थी। अंदाजा हो रहा था कि वो जल्द अज जल्द किसी खास सड़क तक पहुंचने की कोशिश कर रहा था। आखिरकार उसकी कार बाएं तरफ मुड़कर एक कुशादा और दो रोया सड़क पर आ गई। ये कैंपस से होता हुआ नहर अबूर करने का इरादा रखता है। खालिद एक बार फिर ऑपरेटर्स पर बात कर रहा था। इसका रुख पार्क टाउन की तरफ है, तुम कहीं भी आगे निकल जाओ। तुम्हें किसी सुनसान मकाम पर इसकी गाड़ी से हल्का सा तसादुम करना है। इसे रोकने के बाद तुम्हारा काम पूरा हो जाएगा। ओवर। इस दौरान में मैं सड़क के वस्ती सब्जे पर लगे हुए कंक्रीट के बोर्ड पर सड़क का नाम पढ़ चुका था। तीनों गाड़ियां अलामा इकबाल टाउन की मेन बोलीवार्ड से गुजर रही थीं। चंद सेकंड बाद जानदार डीजल इंजन वाली एक तेज रफ्तार पिकअप गुर्राती और उछलती हुई हमारी गाड़ी से आगे निकल गई। वो हमारे ऐन पीछे से नमदार हुई थी और यकीनी तौर पर खालिद के आदमियों के इस्तेमाल में थी। यूनिवर्सिटी कैंपस के आगाज से पहले डीजल पिकअप ने अपना काम कर दिखाया। वो सड़क अपनी कुशादगी के एतबार से खासी मसरूफ मालूम होती थी, मगर इस वक्त वहां ज्यादा ट्रैफिक का दबाव नहीं था। पिकअप के ड्राइवर ने हल्का सा साइड दबाया था। इसका पिछला हिस्सा काली टोयोटा के फेंडर से जा टकराया। शाहिद की कार सड़क पर लहराई और फिर किनारे पर रुक गई, क्योंकि पिकअप ने उसके दोबारा सड़क पर चढ़ने का रास्ता मसदूद किया हुआ था। पलक झपकते में हमारी गाड़ी भी काली टोयोटा के करीब पहुंच गई। मैंने गाड़ी रुकने से पहले दरवाजा खोलकर नीचे छलांग लगा दी, क्योंकि काली टोयोटा का दरवाजा एक बार खुल जाता तो शाहिद को जेर करना मुश्किल हो जाता। बात बढ़ती तो सड़क पर तमाशा देखने वाली गाड़ियों की खासी तादाद रुक सकती थी। इस वक्त तक पिकअप से कोई नीचे नहीं उतरा था। शायद इश्तियाल के आलम में मुगलजात बक रहा था। अपनी गाड़ी का इग्निशन बंद करने के बाद उसने हैंड ब्रेक खींचा होगा। उसके बाद उसे अपना दरवाजा खोलना नसीब न हो सका। यूं ही उसने दरवाजे के लीवर पर हाथ डाला। मैंने घुटना लगाकर दरवाजा वहीं रोक दिया और उतरे हुए शीशे में से हाथ डालकर शाहिद के दाहिने रुखसार पर एक हल्का सा खोसा रसीद कर दिया। वो ज़रब बराए नाम थी। असल मकसद कैप्सूल का स्याल उसके जिस्म में उतारना था। इसमें मुझे कामयाबी हासिल हुई। एक बहुत वजनी गाली उसके मुंह में अधूरी रह गई और बैठे बैठे उसकी गर्दन एक तरफ ढलक गई। शाहिद की तरफ से इत्मीनान होते ही मल्लपक का टोयोटा के दूसरे दरवाजे पर पहुंच गया। इस असना में खालिद अपनी गाड़ी पार करके वहां पहुंच चुका था। मैंने शाहिद के बगलों में हाथ डाले। खालिद ने पायदान से उसकी टांगें उठाई और चश्मे ज़दन में उसे पैसेंजर सीट पर पहुंचा दिया। क्या खालिद ने पूरे इत्मीनान से काली टोयोटा की ड्राइविंग सीट संभाली। मैं पुरस्कून अंदाज में टहलता हुआ खालिद की गाड़ी की तरफ बढ़ गया। वो सब वाक़यात इतनी तेजी से रुनमा हुए कि सड़क पर से गुजरने वाली किसी गाड़ी के मुसाफिरों को गड़बड़ का अंदाजा नहीं हो सका। ज्यादा से ज्यादा यह नजर आया कि किसी वजह से 3 गाड़ियां सड़क के किनारे रुकी हुई थी। सफर के लिए खालिद ने प्रोटोकॉल फॉर्मेशन का लफ्ज इस्तेमाल किया था। जब गाड़ियों ने दोबारा पुरानी तरतीब में सफर शुरू किया तो मुझे अंदाजा हुआ कि गाड़ियों की पोजीशन प्रोटोकॉल के मुताबिक ही थी। STF का मकामी सरबराह रहनुमाई कर रहा था। मेहमान उसकी तकलीद कर रहा था। कारकुनों की डीजल पिकअप सबसे पीछे थी। पंजाब यूनिवर्सिटी कैंपस के इख्तिताम पर कैनाल बैंक रोड का सिग्नल था। काली टोयोटा वहां से बाएं तरफ घूम गई। मुझे समतों का इतना इदराक था कि मैंने समझ लिया कि इस वक्त हम माल रोड की तरफ जा रहे थे, जहां से स्टेशन 3 का रास्ता बिल्कुल सीधा था।